बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। सबको लड़ाई के पीछे लगा के जी असल काम बहुत कुछ हुए हैं। आज ऐसे नहीं जीएचक्यू हमला केस में समाअत थी। इमरान खान साहब की बुकला से भी बात हुई। इमरान खान साहब की अपनी फैमिली के लोगों से भी मुलाकात हुई और इमरान खान साहब ने खास वाज़ेह हिदायत कर दी और बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है ये, बहुत बड़ी-बड़ी खबरें कि फर्दर अब क्या करना है खतूत लिखने के बाद। एक चौथा खत तो लूप के अंदर है ही है। फर्दर कौन सी चीजें जो अहकाम दिए गए हैं उसकी कुछ डिटेल्स हैं वो आपके साथ शेयर करनी है। खबर सुबह से एक पता चला कि जी चोलिस्तान में ना एक जमीन को सरसब्ज करने के लिए ग्रीन इनिशिएटिव प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया गया, जो आर्मी चीफ साहब भी उधर मौजूद थे और मरियम नवाज साहबा भी मौजूद थी। उस पर बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन मार्क्स आ गए जी। वो क्वेश्चन मार्क्स जो चल रहे हैं वो डेफिनेटली मैंने आपके साथ करने कि एक दो तीन नहीं, तीनों के तीनों चीफ्स से मुतलिक है भाई। जो उनको डोमेन काम दिया गया ना वो काम नहीं कर रहे, उसके अलावा दूसरे के सारे काम वो कर रहे हैं। ये कौन सी बात है जिसकी बिना पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ? इसकी कुछ डिटेल्स हैं वो मैंने आपको बतानी है। और इसके अलावा दो और खबरें हैं वो भी आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। व्लॉग मिस नहीं कीजिएगा, बहुत अहम है। सबसे पहले मैं जरा इस फड्डे से ही ले लूँ, रिलेटेड ले लूँ। बाहर आके बातें सारे कह रहे हैं, एक कह रहा नहीं मेरा गाल ज्यादा लाल था, दूसरा कहता नहीं मेरा गाल ज्यादा लाल था। बहरहाल इमरान खान साहब ही सियासत का हिस्सा है, सियासत का महवर है। चाहे इमरान खान साहब के हक में बात हो रही हो, चाहे इमरान खान साहब की मुखालफत में बात रही हो, रियासत और सियासत और हुकूमत सब कुछ इमरान खान साहब के गिर्द ही घूमता हुआ नजर आ रहा है। ना उसके अलावा लोग पसंद कर रहे हैं, ना लोगों को कुछ समझ आ रही है। और शायद इस बात का अंदाजा बखूबी हो चुका है। ये तो एक वाकया हो गया है, कल शेर अफजल मरवत साहब की शक्ल में था, आज ये फवाद चौधरी और शुएब शाहीन साहब की शक्ल में है। इतना मैं आपको बता दूं, अब ये एपिसोड्स आने वाले वक्त में मुसलसल आपको नजर आएंगी कहीं ना कहीं, ताकि उस तासुर को कभी किया जा सके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना वो टूट फूट का शिकार हो गई है। तो जो हमारे सुनने वाले हैं उनको तो मैं कहूँगा फास्ट इन योर सीट बेल्ट। तो आपने जरा मजबूती से रहना है, ऐसे नहीं करना। ये जो बड़े बेवकूफियां कर रहे हैं कम अज कम ऐसी ना की जाए। हुकूमत की पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अंदरूनी लड़ाई को ना खूब हवा दे। इसलिए आप देखें अब 7 बजे से प्राइम टाइम चल गया और बता देता हूँ मैं आपको, प्राइम टाइम के अंदर सब कुछ सब या तो शेर अफजल मरवत होगा या फवाद चौधरी होगा या शुएब शाहीन साहब का थप्पड़ होगा, इसके अलावा और कुछ भी नहीं होगा। जहाँ पूब उसको हदायत भी सारी मिल चुकी है कि फट्टे जिस तरीके से चल रहे हैं वो एक ही किस्म के चल रहे हैं। मुझे 2 मिनट लगते हैं ये अंदाजा करने में कि ये चीज़ें कहाँ से प्लेस हो रही हैं, क्या है क्या नहीं। तो अब मुझे इतना पता चल गया कि एक ही किस्म की टेम्पलेट्स बनी हुई हैं, एक ही किस्म की खबरें बनी हैं, एक ही किस्म के बयान सामने आ रहे हैं, तो बड़ा मज़ेदार सी चीज़ हो जाती है। तो मीडिया को बहरहाल कह दिया गया है और कि ब्रेकिंग के तौर पर आपने मुसलसल इन तमाम मामला को हाईलाइट रखना है, प्राइम टाइम का हिस्सा बन गया है। जिस तरीके से वहीं फवाद चौधरी और शुएब शाहीन साहब से मुतलिक जो खबरें सामने आई, पता चला जी फवाद चौधरी साहब ने थप्पड़ मारा, ये तो नहीं पता चल गया, कंफर्म हो गया। उन्होंने किस डाउट से बात कर, उन्होंने अपने काम से काम। फवाद चौधरी साहब जब जब शुएब शाहीन दोस्त साफी जरा से बात कर रहे थे तो फवाद चौधरी साहब ने कहा मैं बताता हूँ क्यों हुआ, क्या चीज़ें सुलह हुई नहीं हुई, सारी डिटेल आपको बताता हूँ। तो उन्होंने शुएब शाहीन साहब को कहा, किससे मुतलिक ने साफी को कहा किस डाउट से बात कर रहे हैं, अपने काम से काम रखो। इसी पे बात गर्मी सर्दी हो गई, उन्होंने थप्पड़ रसीद कर दिया, वो नीचे गिर गया और ये है वो है। शुएब शाहीन साहब का कुछ और कहना भी है इसके अलावा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो बहरहाल फवाद चौधरी साहब का थप्पड़ कोई नया नहीं है, मुबशर लुकमान साहब इसका मजा चख चुके हैं, समी इब्राहिम साहब को भी इसका टेस्ट आया हुआ है, तो अब शुएब शाहीन साहब आ गए। फवाद चौधरी साहब की एक अलहदा से ये गलत किया उन्होंने, बिल्कुल ये नहीं होना चाहिए, वो सब चीज़ें अपनी जगह पे है। मगर ये बात आपको मैं बता दूं, फवाद चौधरी साहब की सोशल मीडिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त उनको बहुत लान तान कर रहा है। मगर ये एक अलग बात है कि फवाद चौधरी साहब जैसे बंदों की, बेशक पीटीआई उसको ओन नहीं करती, पीटीआई के लोग उसको ओन नहीं कर रहे, लीडरशिप उसको ओन नहीं कर रही, लेकिन फवाद चौधरी साहब जैसे बंदे की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जरूरत है, इस तरह की तगड़ी आवाज को ना। उसके अलावा इमरान खान साहब का अली अमीन गंडापुर साहब की तस्वुर किया थे तो वो बड़ा नीचे बैठ गई बात ना, शेर आया शेर आया शेर आया बहुत ज्यादा हो गया, तो उसको गौर से समझिएगा। इसी तरह शेर अफजल मरवत साहब बहुत पीक पे चले गए, अब ना मजा ही नहीं आ रहा उनका। तो सियासी चेहरों की बात ना, सियासी लोगों की बात बहुत है। अब देख रहे बैरिस्टर गौहर साहब है, चेयरमैन है पाकिस्तान तरीके से, उनकी स्टेटमेंट निकाल लें और फिर फवाद चौधरी साहब की निकालें तो आपको नजर आएगा कि वजन किसकी गुफ्तगू में ज्यादा है। तो वो अलहदा से बात है कि बयानिया बनाने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फवाद चौधरी साहब या उन जैसे लोगों की जरूरत है, लेकिन फिर भी हाथ उठाने की फवाद चौधरी साहब को कतन इजाजत नहीं है। मगर बाहर जब आए, इमरान खान साहब से मुलाकात करके मैंने आपको बताया कि जीएचक्यू हमला केस का ये सारा समाअत थी,
جس میں بڑی دنیا اس کے اندر موجود ہوتی ہے. شیخ رشید صاحب تب اس کے اندر موجود تھے. تو دونوں نے علیحدہ علیحدہ طریقے سے اس واقعے کو بیان کیا ہے. فواد چودھری صاحب کا دعویٰ ہے کہ عمران خان صاحب نے مجھے کہا کہ صلح کر لو، تو میں نے عمران خان صاحب کا حکم مان لیا اور میں نے کر لیا. ہبا چودھری بھی تھیں اور یہ تھی وہ تھی، میری مسز تھی. تو جو انہوں نے کہا، رپورٹر نے کہا نا سر جی تھپڑ بھی آپ مارتے، صلح بھی آپ کرتے. کہتے ظاہر بات ہے جب تھپڑ میں نے مارا تھا تو صلح بھی تو میں نہیں کرنی تھی. یہ تو وہ یہ بات کر رہے ہیں. بس اس سے زیادہ میں کیا بولوں. فواد چودھری صاحب لائٹر موڈ میں کہتے ہوئے نا ہنستے مسکراتے چلے گئے. مگر باہر آ کر نا شعیب شاہین صاحب نے نہ صرف پریس کانفرنس کی بلکہ میڈیا سے بھی بات کی. انہوں نے اس واقعے کو بیان کیا کہ عمران خان صاحب، یہ دعویٰ جھوٹا ہے فواد چودھری کا کہ عمران خان صاحب نے کوئی صلح کرائی ہے. انہوں نے کہ عمران خان صاحب نے قطعاً کسی قسم کی کوئی صلح نہیں کرائی. فواد چودھری کو میں نے 3 گنا 4 گنا زیادہ جواب دیا. گالیاں شالیاں تو دی ہیں ان لوگوں نے بھی، لیکن ابھی خیر وہ ویڈیو تو کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے کہا نہ ہی میں نے کسی قسم کی کوئی قانونی چارہ جوئی کرنی ہے، نہ ہی میں نے عمران خان صاحب کو اس کی کوئی شکایتیں. بتایا ضرور شکایت کیا کرنی ہے، جو بندہ پارٹی کا ورکر ہی نہیں ہے اس کی میں نے کیا شکایت کرنی ہے. تو کم از کم اتنا اندازہ ہو گیا کہ مجھے کہ آنے والے دنوں میں نہ پاکستان تحریک انصاف کے اس حوالے سے چیزیں میڈیا اور سوشل میڈیا کی زینت بنے گی. تاثر یہ دیا جائے گا کہ پی ٹی آئی توڑ پھوڑ کا شکار ہوگی. ہاں شعیب شاہین صاحب سے متعلق یہ پتا ہے کہ انہوں نے پچھلے دنوں کی پریس کانفرنس میں بھی بولا تھا، پروگرام میں بھی بولا تھا کہ فواد چودھری صاحب یہ ایجنسیوں کے فواد چودھری صاحب بھگوڑے، فواد چودھری صاحب بھگوڑے ہے. تو فواد چودھری صاحب کہتا ہے کہ میں نے یہ بات عمران خان صاحب سے پوچھی کہ سر آپ نے کہا تھا کہ میں بھگوڑا ہوں. شعیب شاہین کہتا ہے کہ عمران خان کہہ رہے کہ فواد چودھری کہنے میں نے ان کو یہ نہیں بات بولی. لیکن یہی کہتے پھر ہم صلح ہو گئی، لیکن بیسکلی یہی غصہ ان کے اندر ہے. آج فواد چودھری صاحب نے یہی بات شعیب شاہین کو بولی جب پھڈے کا سٹارٹ ہوا تھپڑ پڑنے سے پہلے کہ یہ تو ٹاؤٹ ہے، یہ تو ایجنسیوں کا ٹاؤٹ ہے، 5,000 میں بک جاتا ہے. تو یعنی باتیں دونوں ایک دوسرے کو ایجنسیوں کا اہلکار یا اعلی کار ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بہرحال فواد چودھری صاحب بگوڑے وگوڑے تھے تو ہم نے خود بھی سنا ہے. تو بہرحال فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ میں نے عمران خان صاحب سے پوچھی تھی یہ بات تو انہوں نے بہرحال انکار کر دیا. تو عمران خان صاحب نے صلح کرا دی ہے. شعیب شاہین صاحب انکاری ہیں، وہ کہتے ہیں میں بھی ہم بدلہ لیں گے بھی، ہم نے اور بڑا کچھ کرنا، تمام چیزیں یہ. تو بہرحال یہ میں آپ کو بتا دوں پاکستان تحریک انصاف سے یہ تو بڑا امپریشن ہوگا کہ شاید پاکستان تحریک انصاف اس سے کمزور ہو رہی ہو، لیکن نہیں، ایسے نہیں ہے. مگر احتیاط ڈیفینیٹلی لازمی ہے کیونکہ اب یہ معاملہ کسی اور طرف چلا گیا. جب عمران خان نہیں ٹوٹ رہا، کچھ نہیں ہو رہا، تو پھر ذرا لوگوں کو پریس کانفرنسز تو کروا دی شروع میں جو کروانی تھی. انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی اور فلاں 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 جگہ پہ ڈال دیا. اب ذرا اٹھانا تھا وہ بھی اٹھا لیا، پریس کانفرنسیں کروانی تھی وہ بھی کروا دی، پروگراموں میں ڈلوانا تھا وہ بھی ڈلوا دیا، لیکن نئی بات بن رہی. وہ تو فلائٹ یوں ہی پوزیشن ہے، ٹیک آؤٹ پوزیشن. تو اب اس طریقے سے کام ہوگا اور آنے والے دنوں میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ باتیں اب زیادہ چلے گی. ہاں فواد چودھری نے جو کام کی خبر دی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا عمران خان صاحب نے آج کہا ہے کہ عید کے بعد بڑی سیاسی تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب نے عید کے بعد بڑی سیاسی تحریک شروع کرنے کا ادعا دیا ہے. یہ تحریک ایک بڑے اپوزیشن اتحاد کے ساتھ ہوگی اور انشاءاللہ اگلے ہفتے سے اس تحریک کے ملک کی تیاری شروع بھی ہو جائے گی. یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے ہمیں یہ ہدایت دی ہے. عمران خان صاحب سے ہماری یہ بات ہوئی ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے سے اس تحریک کی ملک کی تیاری بھی شروع ہو جائے گی. تو اٹ مینس یہ اصل چیز ہے، یہ خبر نکل کے کیا آیا. اور ہاں یہ ضرور ہے شعیب شاہین صاحب ضرور کریں گے عمران خان نے فواد چودھری کے ملک پر حملے کی مذمت کی ہے، جیلیں ہم نے بھگتی، مارے ہم نے کہیں، فواد چودھری کی طرح بھاگے دیے، ہمارا کوئی راضی نامہ نہیں ہوا. یہ سب چیزیں تھیں، فواد چودھری اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ہے یہ چیزیں. لیکن اصل خبر جو ہے نا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. کچھ اور چیزیں جو عمران خان صاحب نے کی ہیں ذرا وہ سن لے جی. ثناء اللہ مستی خیل کو جی پولیٹیکل کمیٹی میں شامل کرنے کا حکم دیا عمران خان صاحب نے، اور بڑی دبنگ آواز ہے اور یہ بہت وجتے بھی ہیں نا ہمارے خواجہ آصف صاحب کو. جی ہاں، ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو پولیٹیکل کمیٹی میں شامل کرنے کا عمران خان صاحب نے حکم دیا اور 3 افراد سے متعلق عمران خان صاحب نے کلیئرنس دے دی ہے. وکیل نے پوچھا کہ حماد اظہر پر سوشل میڈیا پر تنقید ہو رہی ہے کہ آپ نے روپوشی ختم کرنے کا کہا اور سامنے آ جاؤ. اس پر عمران خان نے جواب دیا میں نے خود حماد اظہر، مراد سعید، میاں اسلم اقبال کو روپوش رہنے کا کہا ہے کیونکہ ان پر بہت سارے کیسز ہیں، یہ بے شرمی کی حد تک جاتے ہیں، اٹھا کر بے عزت کرتے ہیں، اس کے لیے ان کو محفوظ رکھنے کا کہا ہے. میں خود ان کو روپوشی ختم کرنے کا کہوں گا. اور اس موقع پر زرتاج گل، کرنل ریٹائرڈ اجمل سمیت دیگر سیاسی رہنما بھی موجود تھے. تو یہ ہے اصل چیزیں جو عمران خان صاحب نے آج جو پیغامات بھی دی ہیں اور پارٹی کے اندر جو چیزیں جو احکامات کی تبدیلی کی ہے وہ بھی ساتھ ساتھ یہ والی چیزیں. تو خیر ہم جتنی زیادہ عجیب و غریب چیزوں میں پڑھیں گے تو وہ خیر اپنی جگہ پر ہے، لیکن میڈیا کو ایک مسالہ مل گیا اور گائیڈ لائن کے ساتھ مسالہ ملا. ادھر سر جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ
3 پاکستان کی چیفز جو ہے اس وقت خبر جو ڈسکس ہو رہی ہے نا، صبح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گرین انیشیٹو کا منصوبہ ہے، اور آرمی چیف صاحب چولستان میں موجود تھے، وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ بھی موجود تھیں، دیگر کیبنٹ کے ممبران بھی اس کے اندر موجود تھے۔ اس میں یہ ہے کہ بیرونی دنیا سے مشینری خریدی گئی ہے، لی گئی ہے، ایک خاص لینڈ ہے جس کو گرین کرنا ہے، سرسبز کرنا ہے، اور خبر یہ ہے کہ آرمی کو ایک زمین دی گئی ہے، پنجاب کی ایک بہت بڑی حصہ دیا کہ چولستان کا کہ وہ کریں۔ تو اس وقت جو چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں نا، اس میں یہ ہے کہ پاکستان کے 3 چیفز، یعنی پاکستان کا چیف جسٹس وہ ایس او ایس ولیج کا دورہ کر رہا ہے، وہ اپنے سپریم کورٹ کی طرف دھیان نہیں دے رہے، وہ عدلیہ کے جو بخیے اکھڑے میں اس کی طرف دھیان نہیں دے رہے، عدلیہ میں جو منافرت ہے اس کا دھیان نہیں دے رہے، وہ اپنے ساتھی ججز کو اکٹھا نہیں رکھ پا رہے، وہ اپنی ریٹ کو قائم نہیں کر پا رہے، وہ ادارے کو بحیثیت باپ نہیں چلا پا رہے۔ ایس او ایس ولیج کے یتیم بچوں کے اوپر ہاتھ رکھنے کے لیے گئے ہیں، بھائی پہلے اپنی ادارے کی یتیمیت کو تو دور کر لے۔ دوسرے ہمارے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب، ان سے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، ٹی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا کہ جب سیاسی لوگ اپنے کام نہیں کریں تو پھر ہمیں کرنے پڑتے ہیں، وہ سمجھ میں آ رہی ہے بات، بٹ ہو اون دس پروجیکٹ؟ یہ پاکستان آرمی کا پروجیکٹ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کا پروجیکٹ ہے، یہ پتہ چلے، کیونکہ اصل کام تو فوج کا سیکیورٹی ہے نا سر۔ کیا ہم اس طرف جتنی ہماری انرجی لگنی چاہیے تھی وہ زیادہ بہتر نہیں تھا کہ نہ کہ زمینوں کو سرسبز؟ یہ تو کسانوں کے کام ہے، یہ تو دہقانوں کے کام ہے، یہ چیز ہو گئی۔ تیسرا ماشاءاللہ ہمارا چیف الیکشن کمشنر، جس کو ایک چیز کہی تھی، اس بندے کو پتہ نہیں بندہ ہے کیا ہے، اس کو ہمارے ٹیکس سے اتنے عرصہ تنخواہ دی گئی ہے، اس کا صرف ایک کام تھا، فری اینڈ فیئر الیکشن کرا سکے۔ اس نے دنیا کے سارے کام کر لیے سوائے فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے کے۔ تو کہتے ہیں نا پانی کا بہاؤ اوپر سے آتا ہے، تو یہ بہاؤ ہے، تو پھر آپ دیکھ لیں کیسے چل رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں سوشل میڈیا پہ تنقید ہو رہی ہے، میں نے کہا میں آپ کو ذرا بتا دوں، باقی آپ مجھے فیڈ بیک میں آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔